سارے جنتی کہیں گے یا اللہ ایک بات آپ سے کرنی ہے. اللہ کہیں گے کرو. کہیں گے ہمیں پتہ ہی نہیں تھا تو کتنا خوبصورت. ہم نے جو سجدے کیے نا بڑی غفلت کے سجدے کیے بن دیکھے کیے. آج ہمیں اجازت دے آپ کو دیکھ کے ایک سجدہ کرنا چاہتے ہیں.